سونا میرا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا سونا میرا کملی والا جیتا جگ پر والا او بابا زہرا دا حسنین دا ہماری جھٹکی آواز ہے ایسی بات نہیں ہے ہم سرکار کو آواز دے رہے ہیں آقا کی نعت پڑھ رہے ہیں میں دو دو گھنٹے پڑھنے والا ہوں یہ تھوڑا سا خیال کریں ہمارا ہم رسول اللہ کے نام کے حوالے سے آپ کے مہمان ہیں تھوڑی سی توجہ فرمائیے فَهُوَ الَّذِي تَمَّ مَعْنَاهُ وَشَانُهُ ثُمَّ رِضَا أَبِي بَكْرِ وَعَنْ عُمَرَ وعن علي وعن عثمان ذي الكرم يا رسول الله آپ کیا کہہ رہے تھے بھائی وہ کون سی فرمائش ہے یہ حکم دیئے میں ابھی شروع کر دیتا ہوں ابھی بسم اللہ حکم دیئے دل ٹھکانا میرے حضور کا پرچیوں تو ڈھیر ہیں ڈھیر پرچی آپ کی پرچی پہ کیا لکھا ہوا ابھی سناتا ہوں جو سرکار کے نام پہ بولے وہ ہمارے سر کا تاج ہوتا ہاں بڑے بڑے لوگ آئے ہوں گے خان پور کے وہ سننے کے لیے کہ بریلوی کیا کہتے ہیں جاؤ میں کہتا ہوں سنو ہم کیا کہتے ہیں سونا میرا کملی والا سونا میرا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا سونا میرا کملی والا کوئی پہلے گور دیا عرش نے چھپیا اب ٹھیک چل رہا ہے آپ نے تو نہیں دیکھا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او بیٹھے ہو وہاں گئے ہو جو سبحان اللہ کہے گا اس کو جنت میں انگور ملیں گے ماشاءاللہ یہ جنتی تحفہ ہے اب صرف انگور نہیں ہوں گے انگور بھی ہوگا حور بھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ صرف انگور اور حور پہ گزارا نہیں چلے گا یہ میرے جام صاحب صاحب نے مجھے کہا تھا قول تعالی وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار سونا میرا کملی والا کملی والا کملی والا کملی والا سونا میرا کملی والا کوئی گٹ کی کھجور دیے اللہ کی چڑھتا چل رہے بڑا مجمع ہے جام صاحب پیر میر علی شاہ صاحب سونا میرا کملی والا کملی والا کملی سونا
ਲਿਆਉਣ ਦਾ।